بسم الله الرحمن الرحيم. سب ہوا مل کر آقا کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام پیش کریں. پڑھیے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم آپ جتنے احباب ہیں اتنی آواز نہیں، محبت اور عقیدت کا ایسا اظہار کریں کہ آج اس سرزمین پر پتہ چلے کہ یہ حضور کے عاشق بیٹھ کر اپنے محبوب کا میلاد منا رہے ہیں. پڑھیے اللہم سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. میرے مصطفیٰ میرے مجتبیٰ، میرے مصطفیٰ میرے مجتبیٰ، سحسین آیا نہ آئے گا، سحسین آیا نہ آئے گا، انہیں دیکھنا وہ جو خواب میں، انہیں دیکھنا وہ جو خواب میں، تو درود ان پہ پڑا کرو. اللہم سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہ پڑھتا ہے درود اپنے حبیب پر، حبیب پر رحمان جو کرتا ہے وہ تم بھی کیا کرو. پڑھو اللہم سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے، سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے، دنیا تے دو جوانا دے سردار. سیدنا و مولانا محمد، اللہم سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. دن قربان قربان جاؤں یا نبی تیرے
صل على سيدنا ومولانا محمد انسان جانا خود چل کے چاند پر میرے نبی نے چاند کو در پر بلا لیا اللهم سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. نعت پاک کے دو چار اشعار کوئی زبان خاموش نہ رہے. پڑھیے طہٰ دی شان والیا ارشات جان والیا طہٰ دی شان والیا ارشات جان والیا پڑھیے طہٰ دی شان والیا ارشات جان والیا شان تیری بلے بلے شان تیری بلے بلے رب وی درود گلے رب وی سلام گلے دشمنا دے پیرا تھلے چادرا وچھاون والیا چادرا وچھاون والیا وچھاون والیا چادرا وچھاون والیا چادرا وچھاون والیا او کڈا سونا نام تیرا سب تو سونا نام تیرا اونچا اے مقام تیرا اونچا اے مقام تیرا سچا اے کلام تیرا آیتا سناون والیا آیتا سناون والیا سناون والیا آیتا سناون والیا آیتا سناون والیا سابے سواریاں نو سینے نال لون والیا سینے نال لون والیا او لون والیا سینے نال لون والیا خیر جھولی پان والیا آس دل دی پوری ہوئی حاضری زوری ہوئی روزے تے بلاون والیا روزے تے بلاون والیا بلاون والیا روزے تے بلاون والیا خیر جھولی پان والیا شان والیا ارشات جان والیا کل انشاءاللہ العزیز اسی طرح عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سب مل کر عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سلویر بلیارڈ پہ سینک کہنے کے امنیزیم میں انشاءاللہ العزیز منہاج القرآن کے زیر اہتمام عظیم الشان محفل میلاد ہوگی جس میں منہاج القرآن انٹرنیشنل کے ناظم تربیت علامہ غلام مرتضی علوی صاحب اور منہاج نعت کونسل پاکستان سے تشریف لائے ہوئے عظیم الشان ثنا خان مصطفیٰ محترم سرور صدیق صاحب
آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کریں گے. 2 بجے سے لے کر انشاءاللہ 6 بجے تک وہاں پر محفل کا اہتمام ہوگا. تمام احباب شرکت فرما کر اپنے قلوب و اذہان کو آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے آباد فرمائیں. آمین.